ذلیل کیا، ایسا ذلیل کیا، ایسا ذلیل کیا، نہ پانی نے قبول کیا نہ زمین نے قبول کیا، قیامت تک کے لیے اللہ نے اس کو نشانی بنا دیا، اس کا جسم صحیح سلامت اللہ رکھیں گا تاکہ ہر نسل کو عبرت ہو سے، یہ دیکھو اس کا حال۔ متکبرین کو اللہ نے بہت ذلیل کیا۔ ایک آدمی آپ نے فرماتے تکبر کے ساتھ نکلا، دو چادر پہنے ہوئے تھا اور بال بڑے خوبصورت جمائے ہوئے تھا، تکبر کے ساتھ نکلا، اللہ نے زمین میں دھسا دیا اور قیامت تک دھستا چلا جائے گا۔ ابھی بھی دھس رہا ہے وہ کہیں نہ کہیں، کہاں واللہ عالم، دھستا چلا جائے گا۔ تکبر متکبرین کو اللہ نے بہت ذلیل کیا۔ جو ہے قارون